बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। मैं हूं वहीद हुसैन। आज हम अमेरिका पाकिस्तान ताल्लुकात के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। आपको मालूम है कि 9 और 10 दिसंबर को अमेरिका ने एक डेमोक्रेसी समिट का इनेकाद किया जिसमें पाकिस्तान को मदऊ किया गया था। ताहम पाकिस्तान ने उस समिट में शिरकत करने से इनकार कर दिया। बुनियादी तौर पर 100 से ज़्यादा ममालिक को इसमें मदऊ किया गया था जिसमें ह्यूमन राइट्स वगैरह के हवाले से गुफ्तगू करनी थी। ताहम सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट जो इस वक्त हमें दिखाई दे रहा था कि चीन और रूस को इसमें दावत नहीं दी गई थी, चाइना को दावत नहीं दी गई, ओके फाइन, लेकिन साथ ही ताइवान को जो है उसमें मदऊ कर लिया गया था जिसको चीन ये समझता है कि उसका एक टूटा हुआ सूबा है, यानी उससे अलहदा हुआ एक सूबा है जिसको फाइनली अल्टीमेटली आखिरकार दोबारा से चीन में जम होना है। उसकी जो आज़ादी है, उसकी जो खुद मुख्तारी है, उसको चीन तस्लीम नहीं करता। ताहम हम देखते हैं कि अमेरिका, जापान, जनूबी कोरिया और जितने भी मगरबी ममालिक हैं जो अमेरिका के इत्तेहादी हैं, वो ताइवान को दिफाई एतबार से, माशी एतबार से और सियासी एतबार से और सफारतकारी के एतबार से सपोर्ट करते हैं, जिसको चाइना नहीं मानता। और पाकिस्तान जो है वो चीन के साथ खड़ा है कि ये चीन का हिस्सा है, ये अलहदा मुमलिकत नहीं है। लिहाजा ये एक वजह जो है वो सामने उठ के आई है। जो डिप्लोमेटिक सर्कल्स हैं, जितने भी सियासी और सिफारती तज्ज़ियाकार हैं, वो ये कहते हैं कि चूँकि चीन को इसमें स्नब किया गया है अमेरिका की तरफ से, तो पाकिस्तान ने ये समझा कि बेहतर ये है कि खामोशी से बैठा जाए। लेकिन ये सिर्फ ये एक वजह नहीं है, इसमें और भी वजूहात शामिल हैं। क्लाइमेट चेंज के ऊपर एक समिट करवाया अमेरिका ने, जो बाइडन ने इस साल के शुरू में, जब वो सदर की हैसियत से उन्होंने हल्फ उठाया, उसके बाद उसमें पाकिस्तान जो है उसकी ये कोशिश थी कि उसको बुलाया जाए, क्योंकि पीटीआई की गवर्नमेंट ने केपी और सेंटर के अंदर क्लाइमेट चेंज के ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया। ये जो अरब बिलियंस ऑफ ट्रीज़ के जो मंसूबे थे पाकिस्तान के अंदर, वो पीटीआई ने शुरू किए थे। इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा क्लाइमेट चेंज के हवाले से गवर्नमेंट जो है वो काम कर रही थी। लिहाजा उनको ये यकीन था कि उनको बुलाया जाएगा, लेकिन उस वक़्त जो बाइडन ने पाकिस्तान को दावत नहीं दी। फिर तकरीबन 1 साल होने को है, वज़ीर आज़म के साथ उन्होंने कोई रब्ता भी नहीं किया। जो बाइडन ने स्पेशली जब पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान से जितने भी यूरोपियन ममालिक थे, ख़ुसूसन अमेरिकन की जो वहाँ से एविकुएशन हो रही थी, पाकिस्तान ने एक बड़ा कलीदी किरदार उसके अंदर अदा किया। तालिबान के साथ जो पाकिस्तान ने अमेरिकन को बिठाया, जब अमेरिकन जो है पाकिस्तान को रिक्वेस्ट करते रहे, और फिर उसके बाद 2020 के अंदर एक उनके साथ एक मुआहदा भी हुआ जिसके तहत फिर अमेरिकियों को यहाँ से जाना पड़ा। ये तमाम जो पाकिस्तान का जो किरदार था अफ़गानिस्तान के अंदर, उसको अमेरिका ने तस्लीम नहीं किया, बल्कि वो ये समझता है कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो अमेरिकियों की जो शिकस्त हुई है उसमें पाकिस्तान का एक कलीदी रोल है, और वो तालिबान को सपोर्ट करते रहे, मुआवनत करते रहे उनकी। और अमेरिकियों को जो शिकस्त हुई है, नेटो को जो शिकस्त हुई है, मगरब को जो शिकस्त हुई है अफ़गानिस्तान के अंदर, वो पाकिस्तान की वजह से हुई है। बुनियादी तौर पे ये उनके दिमाग के अंदर ये एक बात बैठी हुई है। अगर हम अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात को भी अगर हम देखें हिस्टोरिकली भी, तो वो जब जब अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूरत पड़ी, यानी जितने भी सर जंग का दौरानिया था 1950 से लेके 1990 तक, कोल्ड वॉर के अंदर पाकिस्तान ने अमेरिका का साथ दिया, जो बाद में कहा भी जाता है कि अगर हम न्यूट्रल रहते तो हमें ज़्यादा फ़ायदा होता। रूस ने जब अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला किया तो पाकिस्तान ने मुजाहिदीन के साथ खड़े रहे, पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ खड़ा रहा और अमेरिका के साथ मिल के रूस को शिकस्त दी, और जिसके बाद रूस जो है वो टुकड़े टुकड़े हुआ और कोल्ड वॉर भी ख़त्म हो गई। लिहाजा अमेरिका ने हमेशा जो है वो पाकिस्तान को अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करता रहा, और जब जब उसके मफादात इस खत्ते से या दुनिया से ख़त्म हुए तो वो पाकिस्तान को छोड़ के चला गया। अब भी सूरत हाल ऐसी ही है कि 2006-07 के बाद हमने देखा कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के दरमियान एक दूरी पैदा होना शुरू हो गई, जब हामिद करज़ई पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम तराशी करते थे कि जितने भी हमले हो रहे हैं अमेरिकी फ़ौजियों के ऊपर, अफ़गानिस्तान के फ़ौजियों के ऊपर तालिबान की जानिब से, उसके पीछे पाकिस्तान है। एक नॉर्थ वज़ीरिस्तान के अंदर जो हक्कानी ग्रुप के हवाले से बार बार वो
اسٹیٹمنٹس دیتے تھے. تو ہسٹوریکلی اگر آپ دیکھیں تو امریکہ نے ہمیشہ پاکستان کو استعمال کیا, اور جب اپنا پروجیکٹس اس کا کمپلیٹ ہو گیا, ٹرانزیکشن ختم ہو گئی, تو پھر گڈ بائے پاکستان کر کے یہاں سے چلا گیا. اب کی جو صورتحال ہے اس میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اس پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے ساتھ جو معاملات چل رہے ہیں, افغانستان کی وجہ سے, طالبان کی وجہ سے بھی کافی زیادہ امریکی جو ہیں وہ پاکستان سے نالاں ہیں, ناراض ہیں. پھر چین کے ساتھ ہمارے جو تعلقات ہیں, ون بیلٹ ون روڈ کے تحت چائنا پوری دنیا کے اندر انویسٹمنٹ کر رہا ہے, اور سی پیک کے تحت پاکستان کے اندر بھی انویسٹمنٹ کر رہا ہے. امریکہ نے سی پیک کے اوپر کئی بار اپنی ناراضگی کا اظہار کیا, ڈسپلائر کا اظہار کیا کہ یہ پاکستان کی معیشت, پاکستان کی صنعت کے لیے, پاکستان کی انڈسٹری کے لیے جو چین کے جو قرضے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہیں, یہ چین کی انویسٹمنٹ ٹھیک نہیں ہے. تاہم پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ گوادر پورٹ کی ڈیولپمنٹ, پاکستان کے اندر جو چائنا کی سی پیک کے تحت جتنی بھی پروجیکٹس ہیں وہ پاکستان کے حق میں ہیں, کیونکہ امریکہ پاکستان کو اس طرح سے کبھی بھی مدد پاکستان کی نہیں کی, نہ کرنے کے لیے تیار ہے. کہ پاکستان کے اندر جو انرجی کرائسس رہا ہے, پاکستان کے اندر جو انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کی بات ہے, پاکستان کے اندر جو گوادر پورٹ کو ڈیولپ کرنے کی بات ہے, اس حوالے سے امریکہ نے کبھی بھی اپنی جو ہے خواہش کا اظہار بھی نہیں کیا, اور نہ کوئی انویسٹمنٹ کی اس حوالے سے. بلکہ اگر آپ وار آن ٹیرر میں دیکھیں تو $200 بلین کا پاکستان کو نقصان ہوا, 80,000 کے قریب ہمارے شہری جو ہیں وہ شہید ہوئے اس جنگ کے اندر, اور امریکہ پھر پاکستان کو تن تنہا چھوڑ کے چلا گیا, اور طالبان کے حوالے سے وہ کنسرنس شو کرتا ہے, پاکستان کے اوپر پریشر ڈالتا ہے. حال ہی میں جو ان کے سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں بلنکن, انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی کہ پاکستان میں مذہبی آزادیاں نہیں ہیں, یہاں پہ جو ہے لوگ جو ہیں ان کو آزادیاں حاصل نہیں ہیں, ہیومن رائٹس کی وائلیشنز کی جاتی ہیں. اور لگتا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے اوپر مزید پابندیاں بھی امریکہ اس قسم کی اسٹیٹمنٹس دے کے لگا سکتا ہے. لہٰذا فیٹف کو آپ دیکھ لیں, وہاں سے پاکستان باہر نہیں نکلا. ہم نے تقریباً ان کے جو نکات تھے, 26 سے زیادہ نکات جو تھے وہ ہم نے مکمل کر لیے. ان کی جو ڈیمانڈس تھی, ایک نقطہ رہ گیا ہے, لیکن اس کو ابھی تک پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا گیا ہے, اور لگتا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں بھی پاکستان گرے لسٹ میں ہی رہے گا جب دوبارہ سے فیٹف کا اجلاس ہوگا. آئی ایم ایف جو ہے وہ پاکستان کی آرم ٹوسٹنگ کیوں کر رہا ہے, بار بار پاکستان کے اوپر پریشر کیوں ڈال رہا ہے؟ کیونکہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان سے خوش نہیں ہے. جب طالبان نے ٹیک اوور کر لیا تو خبریں یہ آ رہی تھی کہ وہ پاکستان سے دوبارہ سے اڈے مانگ رہا تھا کہ ہم یہاں سے افغانستان کے اندر کارروائی کر سکیں, جس کو پرائم منسٹر عمران خان نے کہا کہ ایبسلیوٹلی ناٹ, ہم کسی بھی اس قسم کی یعنی مزید افغانستان کے اندر جنگ کے متعامل نہیں ہو سکتے, اور نہ ہم کسی کا ساتھ دیں گے. اس پہ بھی امریکہ جو ہے پاکستان سے نالاں ہے اور ناراض ہے. لہٰذا اور چین تو بظاہر ہے کہ بظاہر یہ لگتا ہے کہ چائنا کی وجہ سے بھی وہ ہم سے ناراض ہے. ایک طرف انڈیا کو کھڑا کرنے کی کوشش کر رہا ہے چائنا کے خلاف, اور انڈیا نے جو کشمیر کے اندر 5 اگست 2019 کو کیا, اس کے اوپر بھی پاکستان کے جو کنسرنز ہیں اس کو امریکہ نے انڈرسٹینڈ نہیں کیا. 370 جب ختم کیا گیا تھا, وہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہوتی ہیں. انڈیا جو ہے جس طرح سے کشمیریوں کی نسل کشی کر رہا ہے, اور انڈیا کے اندر مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں امریکہ اس کے اوپر بالکل خاموش ہے, خاموش تماشائی جیسے ہوتا ہے. لہٰذا اس وقت جو امریکہ اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں وہ اگر بالکل خراب نہیں ہیں تو اچھے بھی نہیں ہیں, اور بہت زیادہ یعنی جس کو کہا یہ جاتا ہے کہ یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بالکل نچلی سطح کے اوپر ہمارے امریکہ کے ساتھ تعلقات چل رہے ہیں, اور وہ آنے والے دنوں میں بھی کوئی بہتری ہمیں دکھائی نہیں دیتی ہے. کیونکہ ہم چائنا کے ساتھ ہماری جس قسم کی پارٹنرشپ ہے معیشت کے حوالے سے, دفاع کے حوالے سے, سیکیورٹی کے حوالے سے, انٹرنیشنل فورمز کے اوپر چین جس طرح سے پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا ہے اور کھڑا ہو رہا ہے اور مستقبل میں بھی ہوگا, تو لہٰذا امریکیوں کو یہ بات پسند نہیں ہے. تو آنے والے دنوں میں بھی امریکہ کے ساتھ کوئی بہتر تعلقات ہمیں دکھائی نہیں دیتے. لیکن ہمیں کسی بھی بڑی طاقت خصوصاً امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو بالکل خراب نہیں کرنا چاہیے. پاکستان کے مفادات کو سامنے رکھ کے ایک بیلنس اگر ہم کریٹ کر سکتے ہیں تو کریں, نہیں تو پھر خاموشی سے بیٹھ جائیں, بجائے اس کی کہ ہم مولا جٹ اور نوری نتھ کی طرح بڑی بڑی اسٹیٹمنٹس دیں اور بعد میں پھر جو ہے ہمیں اس کا خمیازہ جو ہے وہ بھگتنا پڑے. جس طرح سے ہم کولڈ وار میں چلے گئے امریکہ کے کلب میں, اور پھر بعد میں ہم پچھتاتے رہے کہ ہمیں اس وقت نیوٹرل رہنا چاہیے تھا, یعنی کسی کا بھی ساتھ نہیں دینا چاہیے تھا.
ناظرین ہمارا جو فیس بک پیج ہے اس کو آپ ضرور لائک کریں اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ہم سے اپنے ویوز بھی شیئر کریں.